बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अवर चैनल अमेजिंग उर्दू। पेश खिदमत है आपके लिए इमरान सीरीज की सिल्वर जुबली कहानी हॉटलाइन का चौथा हिस्सा। सेलफोन की रिंगटोन की आवाज सुनाई दी तो इमरान ने जेब में हाथ डाला। सेलफोन सेट निकाल कर उसने स्क्रीन पर नजर दौड़ाई। स्क्रीन पर रोशनी का नाम फ्लैश हो रहा था। रोशनी की पहली भी कॉल आई थी और उसने बताया था कि उसके पास साइंसदानों के बारे में कुछ मालूमात हैं और वो जल्द ही चार्टर तैयारे से इसराइल आ रही है। स्क्रीन पर नजर डालने के बाद इमरान ने कॉल ओके का बटन प्रेस करके सेल फोन सेट कान से लगा लिया। यस, अली इमरान एमएससी डीएससी ऑक्सन स्पीकिंग। इमरान ने अपनी मखसूस आवाज में कहा। इमरान, मेरा चार्टर तैयारा आधा घंटे में इसराइल पहुंचने वाला है, तो मुझे अपना एड्रेस बताओ। रोशनी की आवाज सुनाई दी। तुम अगर अपने दिल में झांक के देख लो तो तुम्हें मेरा एड्रेस मालूम हो जाएगा। इमरान ने कहा। तहे जूलिया तुम्हारे करीब मौजूद नहीं। रोशनी की हंसती हुई आवाज सुनाई दी। मेरे करीब तो सिर्फ तुम्हारे ख्यालात रहते हैं। इमरान ने रोमांटिक लहजे में कहा। मैं जूलिया नहीं हूँ कि तुम्हारी इन बातों से मेरे दिल की धड़कन तेज हो जाएगी। मैं तुम्हारी यूनिवर्सिटी फेलो हूँ और तुम्हारी रग रग से वाकिफ हूँ। मैं जानती हूँ कि तुम्हारे सीने में दिल नहीं बल्कि पत्थर है। और दूसरी बात यह कि मुझे जूलिया के एहसासात और जज्बात का भी एहसास है। उस बोली बाली और मासूम लड़की ने तुम्हारी खातिर अपना सब कुछ छोड़ दिया, बल्कि उसने सब कुछ भुला दिया है। खुद को, अपने मुल्क को, अपने सब रिश्तेदारों को। जो कुर्बानी जूलिया ने तुम्हारी खातिर दी है, मुझ समेत कोई भी लड़की किसी के लिए इतनी कुर्बानियां नहीं दे सकती। लिहाजा तुम जूलिया के एहसासात और जज्बात का ख्याल रखो। अगर तुमने जूलिया को कभी कोई दुख दिया तो शायद वो तुम्हें कुछ ना कहे, लेकिन मैं तुम्हें गोली मार दूंगी। और ये बात तो तुम भी अच्छी तरह जानते हो कि जिस कदर पुख्ता निशाना तुम्हारा है उतना मेरा भी है। रोशनी ने काफी तवील गुफ्तगू करते हुए कहा। तो इमरान ने बेअख्तियार अपने सर पर हाथ फेरा और तोते की तरह आंखें भी मटकाई। ओके, तुम स्टेट कॉलोनी की कोठी नंबर 39 में आ जाना, इमरान ने कहा और फिर उसने कॉल काट दी। उसी वक्त कमरे का दरवाजा खुला और नोमानी और रॉकी कमरे में दाखिल हुए। रॉकी ने कंधे पर एक उधेड़ उम्र शख्स को उठाया हुआ था जो कि बेहोश था। रॉकी ने उसे फर्श पर फेंका और कमरे से बाहर निकल गया। यह है शेफर्ड, नोमानी ने इमरान से कहा तो इमरान ने असबात के अंदाज में सर हिला दिया। तकरीबन 1-1.5 मिनट बाद रॉकी वापस आ गया और उसके हाथ में रस्सी का एक छोटा सा बंडल था। उसने बेहोश शेफर्ड के हाथ पुश्त पर करके बांध दिए। उसने जेब में हाथ डालकर एक इंजेक्शन और सिरंज निकाली और इंजेक्शन तैयार करके शेफर्ड को लगा दिया। कुछ देर बाद शेफर्ड के जिस्म में हरकत के आसार पैदा हुए और वो होश में आ गया। होश में आते ही उसने लाशऊरी तौर पर उठने की कोशिश की, लेकिन बंदे होने की वजह से वो उठ ना सका। कौन हो तो तुम? शऊर के बेदार होते ही उसने हकलाते हुए कहा। तुमने पाकिस्तानी सीक्रेट एजेंट अली इमरान का नाम सुना हुआ है? इमरान ने उसे गौर से देखते हुए कहा। हाँ, उस अफरीद के नाम से कौन वाकिफ नहीं है? वो तो दुनिया का सबसे बड़ा दहशतगर्द है। शेफर्ड ने तेज तेज लहजे में कहा तो नोमानी के होंठों पर मुस्कुराहट आ गई। मेरा नाम ही अली इमरान है, इमरान ने शेफर्ड से कहा तो उसका चेहरा खौफ से जर्द हो गया। तुम मुझे क्यों अगवा किया है? शेफर्ड ने खौफ से हकलाते हुए कहा। क्योंकि सिल्वर लेबोरेटरी से साइंसदानों को गायब करने में तुम्हारा हाथ है, इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा। नहीं, बिल्कुल नहीं, उनके अगवा में मेरा हाथ बिल्कुल नहीं है, उसने सर को इनकार की सूरत में हिलाते हुए कहा। तुम्हारा हाथ नहीं तो फिर किसका है? इमरान ने सख्त लहजे में कहा। किसी को भी मालूम नहीं, शायद काफिरिस्तान ने ये कार्रवाई की है, वो भी सारी दुनिया पर इजारादारी का ख्वाहिशमंद है, शेफर्ड ने कहा। हमारी इत्तलात के मुताबिक तुम साइंसदानों को अगवा के सिलसिले में सब कुछ जानते हो, इमरान ने कहा। मैं इस सूरत में सब कुछ जानता जब ये कार्रवाई इसराइल ने की होती। ये कार्रवाई इसराइल ने ही की है। अगर तुम नहीं बताना चाहते तो फिर मुझे उंगली टेढ़ी करना भी आता है, इमरान ने कहा और उसके साथ ही उसके हाथ में एक लंबा, बारीक और चमकदार खंजर नजर आने लगा। इमरान ने वो खंजर शेफर्ड की आंखों के सामने लहराया तो उसकी आंखें खौफ से फटने लगी। मैं सच कह रहा हूँ, ये कार्रवाई इसराइल ने नहीं की। हालांकि इसराइल का मंसूबा यही था कि जब ये प्रोजेक्ट मुकम्मल हो जाएगा तो फिर उन गैर मुल्की साइंसदानों को हलाक कर दिया जाएगा और प्रोजेक्ट अपने लिए महदूद रखा जाएगा। लेकिन किसी और ने साइंसदानों को पहले ही अगवा कर लिया, शेफर्ड ने खौफजदा लहजे में कहा। इमरान ने उसके तासुरात से अंदाजा लगा लिया कि वो सच कह रहा है। इसका मतलब है कि तुम असियतनाक मौत मरना चाहते हो। ठीक है, जब तुम्हारी अपनी ख्वाहिश है तो फिर मैं क्या कर सकता हूँ, इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा और फिर उसका खंजर वाला हाथ हरकत में आ गया और शेफर्ड की चीख बुलंद हुई। उसका एक कान उड़ गया था। तुमने मेरे बारे में ये भी सुना होगा कि मैं एक एक करके इंसान के तमाम अफ़ज़ा काट भी देता हूँ। इब्तिदा में कान से करता हूँ, फिर आंख की बारी आती है, उसके बाद नाक, फिर हाथों की उंगलियां, फिर पैरों की उंगलियां,
غرض یہ کہ دشمن کی ایک ایک بوٹی الگ کر دیتا ہوں۔ عمران نے سر لہجے میں کہا، ہاں میں نے یہ سنا ہے، لیکن مجھے کچھ نہیں معلوم، میں سچ کہہ رہا ہوں، مجھے کچھ نہیں معلوم۔ شیفرڈ نے بری طرح ہکلاتے ہوئے کہا، کسی نہ کسی کو تو معلوم ہوگا۔ عمران نے کرخت لہجے میں کہا، کسی کو بھی نہیں معلوم۔ صدر مملکت پریشان ہے، تمام حکام پریشان ہیں۔ کرنل ڈیوڈ انویسٹیگیشن کر رہے ہیں، لیکن ابھی تک انہیں بھی کچھ معلوم نہ ہو سکا۔ شیفرڈ نے کہا، تمہیں کچھ نہیں معلوم تو پھر تم ہمارے لیے بیکار ہو، اور بیکار چیزوں کو تلف کر دینا بہتر ہوتا ہے۔ عمران نے کرخت لہجے میں کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس کا خنجر والا ہاتھ بلند ہوا۔ شیفرڈ نے اپنی آنکھیں بند کر لی۔ عمران نے اپنا ہاتھ نیچے کر لیا، کیونکہ شیفرڈ کا قتل عمران کے لیے بے مقصد تھا۔ آنکھیں کھول کر میری طرف غور سے دیکھو شیفرڈ، عمران نے کہا تو اس نے ڈرتے ڈرتے آنکھیں کھول دی، لیکن فوراً ہی اس کی آنکھیں بند ہو گئی۔ اسی لمحے عمران کو دب کی آواز بھی سنائی دی۔ عمران نے مڑ کر دیکھا، نعمانی اور روکی کڑے کڑے فرش پر گر گئے تھے۔ عمران کو کمرہ پرکی کی طرح گھومتا ہوا محسوس ہوا، اور پھر ایک دم ہی اندھیروں نے اس کے دماغ پر یلغار کر دی۔ وہ لہرایا اور پھر فرش پر گر گیا۔ اس کے گرنے سے بھی دب کی آواز سنائی دی۔ کرنل ڈیوڈ پریشانی کی حالت میں اپنے آفس میں بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے سائنسدانوں کو تلاش کرنے کی بہت کوشش کی۔ وہ دنیا بھر میں موجود GP5 کے نیٹ ورک کو حرکت میں لے آیا تھا۔ پہلے تو اسے پاکیشیا پر شک تھا، اس کے بعد اسے روسیا، ایکریمیا اور کافرستان پر بھی شک ہوا تھا، اور اس نے ان ممالک میں بھی انویسٹیگیشن کرائی تھی۔ اس نے معلومات فروخت کرنے والے عالمی اداروں سے بھی رابطہ کیا تھا، لیکن کہیں سے بھی کوئی خبر نہیں ملی تھی، جبکہ اسرائیلی صدر دن میں کئی بار فون کر کے اس سے رپورٹ لیتے تھے، اور ساتھ ہی اسے جھاڑ بھی پڑتی تھی۔ پریشانی کی حالت میں بیٹھے ہوئے اسے کافی دیر ہو گئی، اور اسے اپنے سر میں درد محسوس ہونے لگا، تو اس نے اپنی میز کی دراز میں سے وسکی کی بوتل نکالی اور بوتل کا ڈھکن کھول کر بوتل سے وسکی سپ کرنے لگا۔ وسکی کے اس نے 3-4 گھونٹ ہی لیے تھے کہ سفید رنگ کے ٹیلی فون کی گھنٹی بجنے لگی۔ اس نے بوتل رکھ کر ریسیور اٹھا لیا۔ کرنل ڈیوڈ، دی چیف آف GP5۔ کرنل ڈیوڈ نے ریسیور کان سے لگاتے ہوئے کرخت لہجے میں کہا، باس، میں راکسن بول رہا ہوں۔ GP7 کے ہیڈ کوارٹر پر غیر ملکی ایجنٹوں نے حملہ کر دیا ہے۔ دوسری طرف سے ایک چیختی ہوئی آواز سنائی دی تو کرنل ڈیوڈ کرسی سے اچھل پڑا۔ او، تم کہاں ہو اس وقت؟ کرنل ڈیوڈ نے کرخت لہجے میں کہا، باس، میں GP7 کے ہیڈ کوارٹر کے قریب ہی ہوں۔ دوسری طرف سے راکسن کی آواز سنائی دی، اوکے، تم وہی رکو اور ہوشیار رہو، میں ابھی آ رہا ہوں۔ کرنل ڈیوڈ نے کہا، اور پھر اس نے فون کا ریسیور کریڈل پر پٹخ دیا۔ اس کے بعد اس نے انٹرکام کا ریسیور اٹھایا اور تیزی سے 2 نمبر پریس کیے۔ بلیکی، تم فوری طور پر گروپ کے ساتھ پارکنگ میں پہنچو، ہم نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر ایک جگہ ریڈ کرنا ہے۔ کرنل ڈیوڈ نے تیز لہجے میں کہا، اور دوسری طرف موجود بلیکی کی بات سنے بغیر ریسیور رکھ دیا۔ GP7 کے ہیڈ کوارٹر پر غیر ملکی ایجنٹوں کی کارروائی کی اطلاع صدارتی آفس میں دینی چاہیے۔ کرنل ڈیوڈ نے سوچا، نہیں، اس طرح تو دیر ہو جائے گی اور حملہ آور فرار ہو جائیں گے۔ کرنل ڈیوڈ نے خود ہی اپنی سوچ کی تردید کی اور پھر دروازے کی طرف بڑھا۔ وہ تیز تیز قدموں سے چلتا ہوا پارکنگ میں پہنچا تو بلیکی اپنے گروپ کے ساتھ پارکنگ میں موجود تھا۔ بلیکی GP5 کے ٹاپ ایکشن گروپ کا انچارج تھا اور اس گروپ کے بارے میں مشہور تھا کہ یہ آندھی اور طوفان سے بھی زیادہ تیز رفتاری سے حرکت میں آتا ہے اور آنند فانند میں سب کچھ مٹا دیتا ہے۔ اس گروپ کے تمام افراد وین میں بیٹھ چکے تھے، جبکہ بلیکی کرنل ڈیوڈ کی جیپ کے ساتھ کھڑا ہوا تھا۔ جیسے ہی کرنل ڈیوڈ اپنی جیپ کے قریب پہنچا، بلیکی نے اسے زوردار سلوٹ کیا، لیکن کرنل ڈیوڈ نے اس کے سلوٹ کو نظر انداز کر دیا اور اچھل کر جیپ کی فرنٹ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ بلیکی بھی ایک لمحہ ضائع کیے بغیر جیپ کی پچھلی سیٹ پر بیٹھ گیا۔ پچھلی سیٹ پر کرنل ڈیوڈ کے 2 اسسٹنٹ پہلے سے بیٹھے ہوئے تھے۔ کرنل ڈیوڈ اور بلیکی کے بیٹھتے ہی جیپ ایک جھٹکے سے آگے بڑھی۔ مین گیٹ پر موجود گارڈز نے جیپ اور وین کو گیٹ کی طرف بڑھتے دیکھا تو انہوں نے فوراً ہی مین گیٹ کھول دیا۔ جیپ طوفانی رفتار سے سڑک پر آ گئی۔ GP7 کے ہیڈ کوارٹر چلو۔ سڑک پر آتے ہی کرنل ڈیوڈ نے ڈرائیور سے کہا۔ ڈرائیور نے اسبات میں سر ہلایا اور پھر اس نے ایکسیلریٹر پر مزید دباؤ ڈال دیا۔ سپیڈو میٹر کی سوئی 120 کے حدثے کو عبور کرنے لگی۔ گاڑی اور تیز چلاؤ نا، نانسنس، تمہیں ڈرائیونگ نہیں آتی؟ کرنل ڈیوڈ نے غصیلے لہجے میں ڈرائیور سے کہا تو اس نے رفتار اور بڑھا دی۔ اب سوئی 150 کے حصوں کو چھونے لگی۔ اس قدر تیز رفتاری کے باعث وہ بہت جلد GP7 کے ہیڈ کوارٹر پہنچ گئے۔ بلیکی، جیسے ہی جیپ GP7 کے مین گیٹ پر روکی، کرنل ڈیوڈ نے تحکمانہ لہجے میں کہا، یس باس، اندر جی گیس کے کیپسول فائر کرو۔ کرنل ڈیوڈ نے حکم دیتے ہوئے کہا۔
जी गैस इसराइल के साइंसदानों की इजाद थी जो सरीउल असर होने के साथ साथ बेबू और बेरंग थी। ये सेकंडों में हवा में फैलकर इंसानों को बेहोश कर देती। ये जिस कदर तेजी से फैलती थी उसी कदर तेजी से जायल भी हो जाती। ओके बॉस, ब्लेकी ने बदस्तूर मुअद्दबाना लहजे में कहा। फिर वो जीप से उतरकर वैन की तरफ बढ़ा। उसने वैन में बैठे हुए अपने साथियों से बात की तो वैन में से एक आदमी नीचे उतरा और फिर वो वैन की छत पर चढ़ गया। उसके हाथ में गैस पिस्टल था। उसने गैस पिस्टल का रुख बिल्डिंग की तरफ किया और ट्रिगर दबाने लगा। उस ट्रिगर दबाते देखकर सबने अपने सांस रोक लिए। गैस कैप्सूल फायरिंग के तकरीबन 1 मिनट बाद उन्होंने सांस लिए। ब्लेकी ने आगे बढ़कर गेट पर दबाव डाला। गेट अंदर से बंद था। गेट पर दबाव डालने के बाद ब्लेकी ने जीली खिड़की पर दबाव डाला तो वो खुल गई। ब्लेकी ने अंदर झांक कर देखा तो उसका चेहरा सुर्ख हो गया क्योंकि अंदर GP7 के अफराद की लाशें पड़ी हुई थी और फर्श पर दूर तक खून फैला हुआ था। ब्लेकी ने अपने होंठ पीछे और अंदर दाखिल हो गया। उसने अंदर से मेन गेट खोल दिया। जीप और वैन अंदर आ गई। वेरी सैड, यहाँ तो कत्लेआम हो चुका है, कर्नल डेविड ने इर्द गिर्द नजरें दौड़ाते हुए कहा। वैन में बैठे हुए टॉप एक्शन ग्रुप के अफराद वैन से नीचे उतर चुके थे। उनके पास जदीद तरीन हथियार थे और वो निहायत चौकन्ना थे। बॉस, दुश्मन एजेंट कार्रवाई करके फरार ना हो गए हों, ब्लेकी ने मुअद्दबाना लहजे में कहा तो कर्नल डेविड ने सवालिया नजरों से रॉक्सन की तरफ देखा। बॉस, गेट पर मेरी नजर सी, गेट से बाहर कोई भी नहीं गया, रॉक्सन ने भी मुअद्दबाना लहजे में कहा। कर्नल डेविड ने असबात के अंदाज में सर हिलाया और फिर वो आगे बढ़ा। उसके पीछे उसके साथी भी चलने लगे। चंद कदम चलने के बाद उसके सामने मजीद लाशें आ गईं। ये लाशें भी GP7 के अफराद की थीं। बरामदे में एक तवीलुल क़ामत इक्रीमी हबशी पड़ा हुआ था। उसके सीने की हरकत बता रही थी कि वो सिर्फ बेहोश है। कर्नल डेविड के हुक्म पर उसके 2 आदमी हबशी को उठाकर वैन की तरफ चले गए। रॉक्सन, तुम छत को चेक करके आओ। कर्नल डेविड ने रॉक्सन को हुक्म दिया तो वो सीढ़ियों की तरफ बढ़ गया जबकि कर्नल डेविड दूसरे कमरों की तरफ बढ़ा। उन्होंने अभी 2-3 कमरे ही देखे थे कि रॉक्सन वापस आ गया। बॉस, कर्नल शामून साहब की लाश छत पर मौजूद है, रॉक्सन ने मुअद्दबाना लहजे में कहा। अहमक था कर्नल शामून, मैंने उसे समझाने की कोशिश भी की लेकिन उस मगरूर इंसान ने मेरी बात ही नहीं सुनी और नतीजे के तौर पर मारा गया, कर्नल डेविड ने मुंह बनाते हुए कहा। इसके साथ ही वो GP7 के हेडक्वार्टर के टार्चर रूम में दाखिल हुए। टार्चर रूम में 4 अफराद बेहोश पड़े हुए थे जिनमें 3 मर्द और 1 औरत थी। औरत और 1 मर्द कुर्सियों पर बंधे हुए थे जबकि बाकी 2 मर्द फर्श पर गिरे हुए। ये तमाम कार्रवाई इन 2 अफराद ने की है। ये अपने उन 2 साथियों को छुड़ाने आए थे। कर्नल डेविड ने फर्श पर गिरे हुए अफराद की तरफ इशारा किया। आपका तजुर्बा बहुत वसी है बॉस, और जहानत में तो आपका जवाब ही नहीं। आपका तज्जिया 100% दुरुस्त है, लेकिन खुशामद भरे लहजे में कहा और उसकी बात सुनकर कर्नल डेविड खुश हो गया। इन 4 को उठाकर वैन में डाल दो, ये इमरान के साथी हैं। अपने हेडक्वार्टर पहुंचकर उनसे हिसाब करते हैं। कर्नल डेविड ने तहक्कुमाना लहजे में ब्लेकी से कहा तो ब्लेकी ने अपने आदमियों को हुक्म दिया और फिर चंद मिनटों बाद ये काफिला वापस जा रहा था। रॉक्सन, तुम्हारा राबिता था GP7 के आदमी से। कर्नल शामून को इमरान और कर्नल फरीदी के बारे में रिपोर्ट तो मिली होगी, कर्नल डेविड ने रॉक्सन से पूछा जो जीप की पिछली सीट पर बैठा हुआ था। यस बॉस, कर्नल फरीदी स्टार कॉलोनी की कोठी नंबर A52 में था। कर्नल शामून साहब ने उस कोठी पर खुद रेड किया था और कोठी मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई थी, जबकि इमरान स्टेट कॉलोनी कोठी नंबर B40 में था। उस कोठी पर कर्नल शामून के एक मातहत ने रेड किया था। ये कोठी भी मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई, लेकिन दोनों कोठियों से ये तस्दीक ना हो सकी कि इनमें मौजूद अफराद मारे गए या बच गए, जबकि इन 2 अफराद के हेडक्वार्टर में दाखिल होने से चंद सेकंड पहले कर्नल शामून साहब के असिस्टेंट को इत्तला मिली थी कि स्टेट कॉलोनी की कोठी नंबर 39 की छत पर एक मशकूक हबशी को देखा गया है। अब मुझे ये मालूम नहीं हो सका कि कर्नल साहब के असिस्टेंट ने कर्नल साहब को ये इत्तला दी थी या नहीं, क्योंकि इसके बाद हालात ही खराब हो गए। रॉक्सन ने मुअद्दबाना लहजे में और तवील गुफ्तगू करते हुए कहा, हाँ, हमें फौरी तौर पर स्टेट कॉलोनी की कोठी 39 पर रेड करना है, लेकिन इससे पहले हम इन 5 अफराद को हेडक्वार्टर पहुंचा दें। कर्नल डेविड ने करख लहजे में कहा। यस बॉस, आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं, लेकिन ने एक बार फिर खुशामद भरे लहजे में कहा। ड्राइवर, इडियट, नॉनसेंस, तुम्हें ड्राइविंग आती ही नहीं। हेडक्वार्टर पहुंचकर मैं तुम्हें गोली मार दूंगा और कोई माहिर ड्राइवर अपने साथ रखूंगा। कर्नल डेविड ने गुस्सीले लहजे में ड्राइवर से कहा तो उसने एकदम ही एक्सेलरेटर पर पांव का पूरा वजन डाल दिया। जीप को एक झटका लगा और उसकी रफ्तार खतरनाक हद तक तेज हो गई। जल्द ही ये काफिला GP5 के हेडक्वार्टर पहुंच गया। जीप गेट पर ही रोक लो, कर्नल डेविड ने ड्राइवर को हुक्म दिया तो उसने जीप गेट पर ही रोक ली। वैन में 4 मुजरिम मौजूद हैं, उन्हें डार्क रूम में पहुंचा दो।
कर्नल डेविड ने गेट पर मौजूद गार्ड से कहा। उसका हुक्म सुनते ही 4 गार्ड्स वैन की तरफ बढ़े। उन्होंने चारों बेहोश अफराद को उठा लिया। तुम अब स्टेट कॉलोनी चलो, कर्नल डेविड ने एक बार फिर ड्राइवर को हुक्म देते हुए कहा। ड्राइवर ने एक झटके से जीप बैक की, फिर जीप तेजी से घूमकर सीधी हुई और सड़क पर आकर उसने तूफानी रफ्तार पकड़ ली। गुड, तुम काफी माहिर ड्राइवर हो और इसी महारत की वजह से तुम कर्नल डेविड का ड्राइवर हो। इस मर्तबा कर्नल डेविड ने ड्राइवर की तारीफ करते हुए कहा। वो भूल गया था कि कुछ देर पहले उसने ड्राइवर को डांटा था। बॉस, आपकी सोबत की वजह से ही तो मैं अच्छी ड्राइविंग करता हूँ, क्योंकि ड्राइवर भी उसके मिजाज से आशना था, इसीलिए उसने भी कर्नल डेविड की खुशामद करते हुए कहा। उसकी बात सुनकर कर्नल डेविड ने असबात के अंदाज में सर हिलाया, फिर उसने बैक मिरर पर नजर दौड़ाई। वैन भी तूफानी रफ्तार के साथ पीछे आ रही थी। ब्लेकी हबशी इमरान का साथी है और इमरान लोमड़ी की तरह चालाक। GP7 के हेडक्वार्टर में इमरान मौजूद नहीं था, सिर्फ उसके साथी थे, जबकि इमरान यहाँ मौजूद होगा। इसीलिए हमें गेट के बजाय कोठी के अकबी तरफ से कार्रवाई करना होगी, कर्नल डेविड ने कहा। बॉस, हम तो आपके हुक्म के गुलाम हैं। आप हमें जो हुक्म देंगे हम उसी पर अमल करेंगे, और हम ये भी जानते हैं कि आपके हर हुक्म में दानाई और मसलहत जरूर होती है, लेकिन ने खुशामद करते हुए कहा। उसी वक्त उनकी जीप स्टेट कॉलोनी पहुंच गई। ड्राइवर ने जीप की रफ्तार कम कर दी। बॉस, आपने हुक्म दिया है कि 39 की अगबी सिमत में चला जाए। हाँ, मैंने यही हुक्म दिया था। 9B एरिया में आकर ड्राइवर ने कोटियों के नंबरों पर नजर दौड़ाई और फिर वो 39 के अकबी सिमत में आ गए। अकबी सिमत में गली थी और गली में कूड़े के बड़े बड़े ड्रम रखे हुए थे। कोठी नंबर 40 तबाह हो चुकी थी। उसकी अकबी दीवार भी कई जगह से उड़ चुकी थी। पार्ले, दीवार पर चढ़ो और गैस कैप्सूल फायर करो, ब्लेकी ने अपने साथी को हुक्म देते हुए कहा। यस सर, पार्ले ने मुअद्दबाना लहजे में कहा। फिर उसने एक ड्रम दीवार के साथ लगाया और अपने एक साथी के कंधे पर सवार होकर दीवार पर चढ़ गया। पहले तो उसने दूसरी तरफ का जायजा लिया और उसके बाद उसने गैस पिस्टल से कई कैप्सूल फायर कर दिए। 5-6 अफराद उधर से ही इस कोठी में चले जाओ और कोठी का मेन गेट भी खोल दो, हम मेन गेट से आ रहे हैं, कर्नल डेविड ने अपने साथियों को हुक्म देते हुए कहा। तो 5-6 आदमी दीवार से ही दूसरी तरफ कूद गए, जबकि कर्नल डेविड और ब्लेकी और दीगर अफराद मेन गेट पर आ गए। कर्नल डेविड के साथी मेन गेट खोल चुके थे। मेन गेट के करीब ही एक हबशी बेहोशी की हालत में पड़ा हुआ था। मालूम नहीं कितने हबशी इमरान के साथी हैं, कर्नल डेविड ने बड़बड़ाते हुए कहा। इसे भी उठाकर वैन में डाल दो, कर्नल डेविड ने अपने साथियों को हुक्म देते हुए कहा। तो उसके 2 साथियों ने उस हबशी को उठाया और वैन में डाल दिया। उसके बाद कर्नल डेविड कमरों की तरफ बढ़ा। कमरों की तलाशी के दौरान उसे एक कमरे में 4 अफराद नजर आ गए। चारों ही बेहोश थे। उनमें से एक को देखकर तो कर्नल डेविड चौंक पड़ा, क्योंकि कर्नल डेविड उसे अच्छी तरह जानता था। ओह, ये तो शेफर्ड है, लॉर्ड भी काले का पिए और इस पर तशद्दुद भी किया गया है। यस बॉस, ये लोग मासूम शेफर्ड साहब पर तशद्दुद कर रहे थे और तशद्दुद के बाद यकीनन उन्होंने शेफर्ड साहब का खात्मा कर देना था। लेकिन ये इमरान है, आज ये मेरे हाथ लग गया है। अब मैं इसके जिस्म का कीमा बनाऊंगा और इसकी हलाकत पर करोड़ों डॉलर्स का इनाम भी मिलेगा। वो इनाम मुझे भी मिलेगा और मैं तुम लोगों में भी तकसीम करूंगा, कर्नल डेविड ने मुसरत भरे लहजे में कहा। बॉस, आपकी जहानत, लियाकत और तदब्बर से ही तो इमरान जैसा खतरनाक सीक्रेट एजेंट आज चूहे की मानिंद फंस गया, वरना लाख कोशिशों के बावजूद भी आज तक कोई उसे गिरफ्तार नहीं कर सका था। लेकिन एक खुशामदी लहजे में कहा, हाँ, ये मेरा ही कारनामा है और मेरे इस कारनामे में तुम भी मेरे साथ शामिल हो। मैं तुम सबको न सिर्फ सर्विस में तरक्कियां दूंगा, बल्कि हुकूमत की जानिब से लाखों डॉलर इनामात भी दिलवाऊंगा, कर्नल डेविड ने कहा। बॉस, आप जैसा अफसर तो किस्मत वाले मातहतों को ही मिलता है। आपकी जिस कदर तारीफ की जाए कम है, ब्लेकी ने एक बार फिर खुशामद करते हुए कहा तो कर्नल डेविड का सीना फूल गया। पार्ले, तुम इन्हें भी उठाकर वैन में डालो, ब्लेकी ने इस मरतबा पार्ले को तहक्कामाना लहजे में कहा। उनके चारों साथियों ने चारों बेहोश अफराद को उठाकर कंधों पर डाला और फिर वो सब कमरे से बाहर निकल आए। कर्नल डेविड इस तरह चल रहा था जैसे उसने कोई सल्तनत फतह कर ली हो। प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि हमारा चैनल आपकी मदद से मोनेटाइज हो सके। शुक्रिया। कमरे का मलबा गोलों और मर्चियों की तरह उन्हें लग रहा था, जिसकी वजह से वो जख्मी हो गए थे। दर्द की शदीद लहरें उनके जिस्मों में दौड़ रही थी, लेकिन अगर वो उस वक्त उन जख्मों की परवाह करते तो फिर ये कमरा उनका मुदफन बन सकता था। लिहाजा वो तेजी से बाथरूम की तरफ बढ़े। कासिम की हालत बहुत खराब हो गई थी और उसे चला नहीं जा रहा था। कर्नल फरीदी ने उसका बाजू पकड़ लिया। कासिम, अगर तुमने यहाँ से भागने में हिम्मत ना की तो
موت کا فرشتہ تمہیں یہیں دبوچ لے گا، لہٰذا ہمت کرو اور دوڑو۔ کرنل فریدی نے تیز لہجے میں کہا تو قاسم کے جسم میں قوت سی بھر گئی۔ وہ کرنل فریدی کے ساتھ باتھ روم کی طرف دوڑا۔ ان کے باقی ساتھی اسی دوران باتھ روم میں پہنچ چکے تھے۔ باتھ روم سے ایک خفیہ راستہ اس کوٹھی سے باہر جاتا تھا اور کرنل فریدی انہیں اس راستے کے بارے میں بتا چکا تھا۔ کرنل فریدی اور قاسم جب تک باتھ روم میں پہنچے انہیں چند پتھر اور بھی آ لگے، لیکن انہوں نے پرواہ نہ کی۔ ان کے ذہن میں صرف ایک بات تھی کہ انہوں نے بھاگنا ہے اور اپنی جان بچانی ہے۔ کیپٹن حمید اور باقی افراد باتھ روم میں خفیہ راستے کا دروازہ اوپن کر کے نیچے جاتی ہوئی سیڑھیاں پھلانگ رہے تھے۔ کرنل فریدی نے قاسم کا بازو پکڑے سیڑھیوں پر قدم رکھ دیا، پھر اس نے دیوار کے قریب ہی ایک جگہ ہاتھ مارا تو دروازہ غائب ہو گیا اور سپاٹ دیوار نظر آنے لگی۔ وہ سیڑھیاں اترنے لگے۔ دروازے کے غائب ہونے کی وجہ سے سیڑھیوں میں اندھیرا ہو گیا تھا۔ کرنل فریدی نے جیب میں سے اپنا سیل فون نکال کر اس کی ٹارچ روشن کر دی۔ سیڑھیوں کا اختتام سرنگ نما راستے پر ہوا۔ وہ اس راستے پر چلنے لگے۔ کچھ دیر تک چلتے رہنے کے بعد پھر سیڑھیاں آ گئی اور وہ سیڑھیوں پر چڑھنے لگے۔ سیڑھیوں کے اختتام پر سپاٹ دیوار تھی اور یہاں بھی کیپٹن حمید نے دیوار پر مخصوص انداز میں ہاتھ پھیر کر دروازہ ظاہر کر لیا تھا۔ یہ دروازہ عبور کر کے وہ دوسری طرف آئے تو انہوں نے خود کو ایک وسیع و عریض کمرے میں پایا جو گندم کے گودام کے طور پر استعمال ہو رہا تھا۔ کمرے میں فرش سے چھت تک گندم کی بوریاں رکھی ہوئی تھی۔ کرنل فریدی نے دروازے سے باہر آنے کے بعد دروازے کے قریب ہی دیوار پر ایک مخصوص انداز میں ہاتھ پھیرا تو دروازہ غائب ہو گیا اور وہاں دیوار نظر آنے لگی۔ وہ بوری کی قطاروں کے درمیان میں چلتے ہوئے اس وسیع و عریض کمرے سے باہر نکل آئے۔ باہر بہت بڑا صحن تھا اور صحن میں بھی گندم کی بوریاں رکھی ہوئی تھیں۔ کچھ فاصلے پر ایک بڑا سا گیٹ نظر آ رہا تھا۔ وہ سبھی گیٹ کی طرف بڑھے۔ گیٹ سے باہر نکلے تو انہوں نے خود کو ایک کشادہ گلی میں پایا۔ اس گلی میں اسی قسم کے بڑے بڑے گیٹ دکھائی دے رہے تھے۔ گلی ایک طرف سے بند تھی اور دوسری طرف سے چند قدموں کے فاصلے پر سڑک دکھائی دے رہی تھی۔ کرنل فریدی سڑک کی طرف چلنے لگا۔ سڑک کے قریب ہی گلی کے آغاز میں ایک درمیانے سائز کا گیٹ تھا۔ کرنل فریدی اس گیٹ پر رک گیا۔ اس گیٹ پر تالا لگا ہوا تھا لیکن نصف منٹ بعد تالا کھل چکا تھا۔ تالا کھلنے پر وہ سب اس کوٹھی میں داخل ہو گئے۔ یہ اس گلی میں واحد رہائشی کوٹھی تھی، باقی تمام گودام تھے۔ وہ اس کوٹھی کے ڈرائنگ روم میں آ کر بیٹھ گئے۔ سر، میں باہر کے حالات کا جائزہ لے آؤں؟ روزہ نے اجازت طلب لہجے میں کرنل فریدی سے پوچھا۔ ہاں، کرنل فریدی نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا تو روزہ اٹھ کر باہر چلی گئی۔ کرنل صاحب، یہ مصیبت ہم پر اس سالے کپتان وپتان کی وجہ سے آئی ہے۔ قاسم نے کیپٹن حمید کو گورتے ہوئے کہا۔ کیا میری وجہ سے؟ تمہارا دماغ تو صحیح ہے نا؟ کیپٹن حمید نے غصیلے لہجے میں کہا۔ ہاں، تم ہمیشہ فل فلوٹیوں کے تعاقب میں رہتے ہو، ان کے ساتھ پارکوں وارکوں میں جاتے ہو، ہوٹل شوٹل میں کھانا وانا کھاتے ہو اور یہ پاپ واپ ہے۔ ایسے انسانوں کو اللہ میاں مصیبت میں ڈال دیتے ہیں۔ قاسم نے کہا۔ تم خود بھی تو فل فلوٹیوں کے چکر میں رہتے ہو اور اپنے والد سے ہنٹر بھی کھاتے ہو۔ کیپٹن حمید نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ وہ تو چپکلی بیگم میرے خلاف چھاجش ماجش کرتی ہے، میری سخاوتیں وکاوتیں لگاتی رہتی ہے، اسی لیے میرے والد محترم مجھ پر ہنٹروں ونٹروں کی بارش کرتے رہتے ہیں۔ قاسم نے کہا۔ تو تم فل فلوٹیوں کے چکر میں نہیں رہتے؟ کیپٹن حمید نے اسے گورتے ہوئے پوچھا۔ میں جس فل فلوٹی کو بھی دیکھتا ہوں اس نیت سے دیکھتا ہوں کہ اس سے دوسری شادی وادی کروں، اور اس نیت سے دیکھنے سے پاپ نہیں ہوتا۔ قاسم نے معصومیت سے کہا تو کرنل فریدی اور ریکا کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ تمہاری دوسری شادی کا خواب کبھی بھی پورا نہیں ہوگا، کیپٹن حمید نے کہا۔ جس انسان کے دوست موست تم جیسے ہوں اسے کبھی بھی خوشی مسی نہیں مل سکتی، قاسم نے منہ بنا کر کہا تو ریکا نے بے اختیار قہقہہ لگایا، جبکہ کرنل فریدی کی مسکراہٹ بڑھ گئی۔ دوسرے افراد بھی مسکرانے لگے۔ بھئی یہ بات تو قاسم نے بالکل درست کہی ہے، کرنل فریدی نے مسکراتے ہوئے کہا۔ آپ ہی نے اس کو سر پر چڑھایا ہوا ہے، کیپٹن حمید نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ قاسم بھائی، آپ نے یہ بات کیوں کہی ہے؟ کیپٹن صاحب نے آخر ایسا کون سا کام کیا ہے؟ ریکا نے ہنسی روکتے ہوئے کہا۔ یہ سالہ کپتان میری جھوٹی سچی باتیں چپکلی بیگم سے کہتا رہتا ہے اور وہ والد بزرگوار سے۔ میری دوسری شادی وادی کے کئی چانس وانس اس سالے کی وجہ سے خراب ہوئے ہیں، قاسم نے ایسے معصوم لہجے میں کہا کہ ریکا ایک بار پھر ہنسنے لگی۔ کرنل فریدی کی مسکراہٹ میں بھی اضافہ ہو گیا۔ ہنسو، خوب ہنسو اس پاگل ہاتھی کی باتوں پر، کیپٹن حمید نے کہا تو ریکا نے قہقہہ بلند کیا۔ ارے خبردار، جو مجھے پاگل ہاتھی کہا تو میں گردن وردن دبا دوں گا۔ ہاں، قاسم نے کیپٹن حمید سے کہا۔
بس بھائی قاسم، اب تم کیپٹن حمید کو اور زچ مت کرو، آج تم نے اس بیچارے کی بہت کر دی ہے، کرنل فریدی نے مسکرا کر کہا۔ تو کیپٹن حمید کا منہ بگڑ گیا۔ پھر اس سے پہلے کہ کوئی بولتا کمرے کا دروازہ کھلا اور روزہ اندر داخل ہوئی۔ سر، وہ کوٹھی تو مکمل طور پر تباہ ہو گئی ہے، ایسا لگتا ہے جیسے وہاں آگ کا سیلاب آ گیا ہو، اگر ہم چند منٹ اور رہ جاتے تو ہماری ہڈیوں کا بھی سرما ہی بن جانا تھا، روزہ نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ تو تم لوگوں کا کیا خیال ہے کہ انہوں نے ہمارے ساتھ ہی رعایت کرنی تھی؟ کرنل فریدی نے کہا۔ فریدی بیٹے، میرا خیال ہے کہ اب ہمیں واپس اپنے اصل موضوع کی طرف آنا چاہیے، فضول باتوں میں ہم نے بہت سا وقت ضائع کر دیا۔ کافی دیر کی خاموشی کے بعد طارق صاحب نے کہا، انکل آپ کی بات بالکل درست ہے کہ وقت بہت ضائع ہو گیا ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ابھی تک یہ بات واضح نہیں ہو رہی کہ یہ کارروائی کس نے کی ہے۔ میں ابھی تک اسی بات میں الجھا ہوا ہوں، کرنل فریدی نے کہا۔ بیٹے، میرا مشورہ تو یہی ہے کہ تم پاکیشیا کے علی عمران کو فون کر لو، ہو سکتا ہے کہ ہمیں کوئی کام کی بات معلوم ہو ہی جائے۔ طارق صاحب نے مشورہ دیتے ہوئے کہا۔ وہ مسخرہ بلا ہمیں کیا کام کی بات بتا سکتا ہے؟ کیپٹن حمید نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ اے سالے کپتان، میں اپنے بارے میں تو تمہاری باتیں برداشت کر سکتا ہوں، مگر میرے خالہ جات کے بارے میں کوئی غلط ملت بات مت کرنا ورنہ زبان کاٹ دوں گا۔ قاسم نے کیپٹن حمید کو دھمکی دیتے ہوئے کہا تو اس کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ آپ اپنے اس چہیتے کو سمجھا لے ورنہ آج یہ ضائع ہو جائے گا، کیپٹن حمید نے کرنل فریدی سے کہا۔ قاسم، اب تم نے خاموش رہنا ہے اور تم بھی خود پر قابو رکھو، کرنل فریدی نے پہلے قاسم اور پھر کیپٹن حمید سے کہا۔ کیپٹن حمید سے بات کرتے ہوئے ان کا لہجہ کافی سخت ہو گیا تھا۔ کرنل فریدی کا موڈ دیکھ کر کیپٹن حمید بولا تو کچھ نہیں، البتہ اس نے اپنا منہ ضرور پھلا لیا۔ آپ کہتے تو ٹھیک ہے، لیکن عمران سے اس کی مرضی کے خلاف گلوانا ناممکن ہے، بہرحال میں اس سے بات کرتا ہوں، کرنل فریدی نے کہا، اور پھر اس نے اپنی جیب سے اپنا سیل فون نکال لیا۔ عمران کے مخصوص سیل فون نمبرز اسے زبانی یاد تھے، اسی لیے وہ نمبرز پریس کرنے لگا۔ آخری نمبر کے پریس ہونے کے چند سیکنڈ بعد دوسری طرف بیل جانے لگی۔ یس، دوسری طرف سے کال ریسیو ہوئی اور ایک محتاط نسوانی آواز سنائی دی۔ نسوانی آواز سن کر کرنل فریدی حیران ہوا، وہ جولیا کی آواز اچھی طرح پہچانتا تھا۔ یہ آواز جولیا کی نہیں تھی، پھر اچانک اس نے آواز پہچان لی۔ یہ آواز عمران کے کلاس فیلو اور دوست روشنی کی تھی۔ روشنی پاکیشیا سیکرٹ سروس کے لیے ایک کریمیا میں بلا معاوضہ خدمات سر انجام دیتی تھی۔ روشنی کی آواز پہچانتے ہی کرنل فریدی فوراً اپنی جگہ سے اٹھا اور کمرے سے باہر آ گیا۔ وہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ عمران سے تو بات کر لیتا تھا، لیکن روشنی سے بات نہیں کرنا چاہتا تھا۔ ہلو، کون صاحب ہے؟ چند لمحے گزر گئے اور کرنل فریدی نے کوئی بات نہ کی تو دوسری طرف سے روشنی نے پوچھا، مس روشنی، میں کرنل فریدی بول رہا ہوں۔ کمرے سے باہر آنے اور کمرے کا دروازہ بند کرنے کے بعد کرنل فریدی نے آہستہ آواز میں کہا اور ساتھ ہی وہ لان کی طرف بڑھتا رہا۔ او کرنل صاحب، آپ ہیں؟ خیریت؟ دوسری طرف سے روشنی کی چھونکتی ہوئی آواز سنائی دی۔ میں نے عمران کے نمبرز پریس کیے تھے، لیکن آواز آپ کی سن رہا ہوں، کرنل فریدی نے کہا۔ کرنل صاحب، میں کچھ دیر پہلے ہی کریمیا سے اسرائیل پہنچی ہوں۔ جب میں عمران کے بتائے ہوئے ایڈریس پر پہنچی تو کوٹھی خالی تھی اور آثار بتا رہے تھے کہ یہاں سے عمران اور اس کے ساتھیوں کو اغوا کیا گیا ہے۔ عمران کا یہ سیل فون مجھے ایک کمرے سے ملا ہے اور میں نے ارد گرد سے جو معلومات حاصل کی ہیں اس سے معلوم ہوا ہے کہ عمران اور میرے دیگر ساتھیوں کو کرنل ڈیوڈ نے اغوا کیا ہے۔ روشنی نے کہا، کرنل ڈیوڈ؟ لیکن یہ کام تو کرنل شامون کے ذمہ لگایا گیا تھا۔ بہرحال اب آپ بتائیں کہ کیا آپ کے پاس میک اپ باکس ہے؟ کرنل ڈیوڈ کا نام سن کر کرنل فریدی نے چونک کر کہا، جی ہاں کرنل صاحب، میں نے یہاں آتے ہی میک اپ کر لیا تھا۔ دوسری طرف روشنی نے کہا، اوکے، تم سٹار کالونی میں آ جاؤ۔ اس کالونی میں گوڈان سٹریٹ کے نام سے ایک گلی ہے، اس گلی میں کوٹھی نمبر 1 میں ہم موجود ہیں۔ تمہارا نام تو روشنی ہی رہے گا، لیکن تم میرے ساتھیوں کے سامنے میک اپ میں رہو گی۔ تم یہاں آؤ تو پھر کچھ سوچتے ہیں، کرنل فریدی نے کہا۔ کرنل صاحب، آپ کے ساتھی میرے نام سے واقف ہے لیکن شاید میری شکل سے واقف نہیں ہے، اسی لیے آپ کہہ رہے ہیں کہ میں آپ کے ساتھیوں کے سامنے اپنی اصلی شکل میں نہ آؤں؟ روشنی نے کہا، جی ہاں یہی بات ہے، ہم لوگ ایک دوسرے کے بارے میں جتنا کم سے کم جانے اتنا ہی بہتر ہے، کرنل فریدی نے کہا۔ اوکے کرنل صاحب، میں کچھ ہی دیر میں آپ کے پاس پہنچ رہی ہوں، دوسری طرف سے روشنی نے کہا اور اس کے ساتھ ہی کال منقطع ہو گئی۔ کرنل فریدی نے سیل فون جیب میں رکھا اور کمرے میں واپس آ گیا۔ اب آپ ہم سے چھپ کر عمران سے باتیں کریں گے؟ کیپٹن حمید نے شکایتی لہجے میں کہا۔ عمران سے میری بات نہیں ہوئی، اس کا سیل فون کسی اور کے پاس تھا، کرنل فریدی نے کہا۔
کس کے پاس تھا؟ کیا X2 کے پاس تھا؟ کیپٹن حمید ایک دم ہی متجسس لہجے میں بولے، بھلا X2 کو کیا ضرورت ہے کہ وہ عمران کا سیل فون اپنے پاس رکھ کے، اور پھر X2 جیسی پراسرار شخصیت مجھ سے کیوں بات کرے گی؟ کرنل فریدی نے کہا، کمال ہے، آپ بھی X2 سے اس قدر مرعوب ہیں، میں ہی کیا، ساری دنیا ہی اس سے مرعوب ہے۔ کرنل فریدی نے اس مرتبہ مسکراتے ہوئے کہا، کبھی میرے سامنے آئے گا تو پھر اسے پتہ چلے گا کہ وہ کتنے پانی میں ہے، اور میں بھی اس سے پوچھوں گا کہ بول میری مچھلی کتنا پانی۔ کیپٹن حمید نے اس طرح منہ بناتے ہوئے کہا، بھائی میری تو یہی خواہش ہے کہ تم کوئی ایسا ہی کارنامہ سر انجام دو کہ ساری دنیا میں دھوم مچ جائے، لیکن بزرگ کہتے ہیں کہ اللہ گنجے کو ناخن نہیں دیتا۔ کرنل فریدی نے مسکراتے ہوئے کہا، جب آپ ہی میری حوصلہ شکنی کریں گے تو میں کام کیا خاک کروں گا؟ کیپٹن حمید نے بدستور منہ بناتے ہوئے کہا۔ انہیں اس طرح باتیں کرتے ہوئے تقریباً نصف گھنٹہ گزر گیا، پھر اچانک ہی ڈور بیل کی آواز سنائی دی۔ روزہ، گیٹ پر مس روشنی آئی ہیں، آپ انہیں اندر لے آئے، کرنل فریدی نے کہا۔ اوکے سر، روزہ نے کہا اور اٹھ کر کمرے سے باہر چلی گئی۔ چند لمحوں بعد وہ واپس آئی تو اس کے ساتھ ایک اکریمی لڑکی بھی تھی۔ یہ روشنی تھی اور اکریمی میک اپ میں تھی۔ السلام علیکم، اس نے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے بلند آواز میں کہا۔ وعلیکم السلام، کرنل فریدی نے سلام کا جواب دیا اور اس کے استقبال کے لیے کھڑا ہو گیا۔ اس کی وجہ سے باقی افراد بھی صوفوں سے کھڑے ہو گئے۔ مس روشنی، آپ غالباً میک اپ میں ہے۔ کیپٹن حمید نے روشنی کو غور سے دیکھتے ہوئے کہا، اے سالے کپتان وپتان، تمہیں اتنا بھی پتا وتا نہیں کہ ہر فل فلوٹی میک اپ شیک اپ کرتی ہے؟ قاسم نے ہنستے ہوئے کہا تو کیپٹن حمید نے اسے غصے سے دیکھا۔ اب تم جاہل ہو تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ میں مذاق کر رہا تھا، مجھے معلوم ہے کہ تم اس میک اپ شیک اپ کی بات کر رہے ہو جس سے انسان کی شکل ہی بدل جاتی ہے۔ ویسے آپش کی بات ہے، مس روشنی جس اسکل میں بھی آئی جائیں اچھی لگتی ہے، ایک دم فرسٹ کلاس فل فلوٹی۔ قاسم نے روشنی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، قاسم بھائی میری تو خواہش ہے کہ میری آپ سے شادی ہو جائے۔ روشنی نے مسکراتے ہوئے کہا، شادی کی خواہش بھی ہے اور مجھے بھائی بھی کہتی ہو؟ قاسم نے شکایتی لہجے میں کہا، اس کی دو وجوہات ہیں، پہلی تو یہ ہے کہ شادی سے پہلے لڑکے بھائی ہی ہوتے ہیں، اور دوسری وجہ کیا ہے مس روشنی؟ ریکھا نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ وہ سبھی قاسم کی باتوں سے محظوظ ہو رہے تھے۔ دوسری وجہ ہے سر عاصم، ان کے ہاتھ ہر وقت ایک ہنٹر ہوتا ہے جس سے وہ قاسم بھائی کو شڑاپ مارتے رہتے ہیں، کیونکہ انہیں مسز قاسم بہت عزیز ہے۔ اب اگر میں نے قاسم بھائی سے شادی کر لی تو پھر ہو سکتا ہے کہ وہ مجھے بھی اس ہنٹر سے ماریں، اور مجھے گن سے ڈر نہیں لگتا، لیکن ہنٹر سے میں بہت ڈرتی ہوں۔ کمر پر ایک بھی ہنٹر پڑ جائے تو کئی دنوں تک درد رہتا ہے۔ کیوں قاسم بھائی، میں ٹھیک کہہ رہی ہوں نا؟ روشنی نے فکرے کے آخر میں قاسم کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، مس روشنی تم بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو، اللہ تعالیٰ ایسا ظالم باپ کسی کو بھی نہ دے جو نہ صرف اپنے اکلوتے بیٹے پر ہنٹر سے ظلم کرتا ہے بلکہ اس کی دوسری شادی میں بھی رکاوٹ ہے۔ قاسم نے گلگیر آواز میں کہا اور ساتھ ہی اس کا ہاتھ اپنی کمر پر بھی گیا۔ کمر پر ہاتھ رکھتے ہوئے اس نے سسکی بھری جیسے اب بھی اس کی کمر دکھ رہی ہو۔ تمہارے غلط کاموں کی وجہ سے ہی سیٹ عاصم تمہیں ہنٹر سے مارتے ہیں، کیپٹن حمید نے منہ بنا کر کہا۔ مجھ مظلوم کی دعا ہے اللہ تعالیٰ تمہیں سیٹ عاصم جیسا والد بزرگوار ادا کرے۔ قاسم نے دعائیہ انداز میں ہاتھ بلند کرتے ہوئے معصوم سے لہجے میں کہا تو کیپٹن حمید کی شکل دیدنی ہو گئی، جبکہ روشنی اور ریکا اپنے قہقہے پر قابو نہ پا سکیں، اور تو اور روزہ جیسی سنجیدہ مزاج لڑکی کے چہرے پر بھی مسکراہٹ آ گئی۔ یہ دیکھ کر کیپٹن حمید یکدم ہی اٹھا اور قاسم کی طرف بڑھا۔ رک جاؤ حمید، کرنل فریدی نے انتہائی سخت لہجے میں کہا تو کیپٹن حمید فوراً رک گیا۔ تم لوگوں کی فضول باتوں کی وجہ سے بہت سا وقت ضائع ہو گیا ہے، جبکہ ہم یہاں ایک اہم مشن پر آئے ہیں، کرنل فریدی نے سنجیدہ لہجے میں کہا تو کیپٹن حمید منہ بنا کر واپس صوفے پر بیٹھ گیا۔ جی مس روشنی، آپ عمران کے بارے میں کچھ بتا رہی تھیں، کرنل فریدی نے بدستور سنجیدہ لہجے میں کہا۔ کرنل صاحب، مجھے معلوم ہوا ہے کہ عمران اور دیگر ساتھی اسرائیل میں مشن پر آئے ہوئے ہیں، تو میں نے عمران سے بات کی اور میں اسرائیل آ گئی۔ عمران نے مجھے ایک ایڈریس بتایا تھا، میں وہاں پہنچی تو کوٹھی خالی تھی اور آثار بتا رہے تھے کہ یہاں کے مکینوں کو اغوا کیا گیا ہے۔ میں نے ارد گرد سے معلومات حاصل کی تو معلوم ہوا کہ اس کوٹھی پر GP5 کی وین اور جیپ دیکھی گئی ہے، اور جیپ میں کرنل ڈیوڈ خود موجود تھا۔ ایک کمرے سے مجھے عمران کا یہ سیل فون بھی ملا اور میں ابھی سوچ ہی رہی تھی کہ کسی اور ساتھی سے رابطہ کرنے کی کوشش کروں کہ عمران کے سیل فون پر آپ کی کال آ گئی، روشنی نے تفصیل سے گفتگو کرتے ہوئے کہا۔ اس طویل گفتگو میں اس نے یہ نہیں بتایا کہ وہ گمشدہ سائنسدانوں کا ایک کلو ملنے پر اسرائیل آئی ہے۔ یہ بات اس نے صرف عمران ہی کو بتانے کا فیصلہ کیا تھا۔ اس کے بعد عمران کی مرضی تھی کہ وہ جسے چاہے بتا دیتا۔ علی عمران اور اس کے ساتھیوں کو کرنل ڈیوڈ اٹھا کر لے گیا ہے تو وہ لوگ اس وقت خطرے
खतरे में होंगे। तारिक साहब ने गुफ्तगू में हिस्सा लेते हुए कहा, नहीं, इमरान और दीगर साथी कर्नल डेविड के लिए तरने वाला नहीं है। अगर उसने उन पर हाथ डाला है तो नुकसान भी उठाएगा। रोशनी ने बाएतमाद लहजे में कहा, यह बात कर्नल डेविड से बढ़कर भला कौन जानता है कि इमरान उनके लिए इंतहाई खतरनाक है, इसीलिए वो जल्द अज जल्द इमरान का खात्मा करने की कोशिश करेगा। कर्नल फरीदी ने कहा, फिर आपका यह ख्याल है कि हमें GP5 के हेडक्वार्टर पर कार्रवाई करनी चाहिए? रोशनी ने कहा, हाँ, और ये कार्रवाई भी फौरी होनी चाहिए। कर्नल फरीदी ने कहा और उसके साथ ही वो खड़ा हो गया। कर्नल फरीदी को खड़े होते हुए देखकर उसके साथी भी उठने लगे। सिर्फ हरीश और रोजा मेरे साथ आए, बाकी अभी यही रहे, कर्नल फरीदी ने कहा। क्योंकि उसने ये बात खत्मी लहजे में कही थी, इसीलिए किसी को एतराज करने की जरूरत नहीं हुई। कर्नल फरीदी दीवार में मौजूद एक अलमारी की तरफ बढ़ा। अलमारी में मेकअप का बॉक्स, मेडिकल बॉक्स, असलहा और उनकी जरूरत का दीगर तमाम सामान मौजूद था। साइंस सिक्योरिटी सिस्टम को जाम कर देने वाली M मशीन भी अलमारी में मौजूद थी। उन्होंने उससे जरूरत का सामान उठाकर अपनी जेबों में मुंतकिल कर दिया। फिर रोशनी, रोजा, हरीश और कर्नल फरीदी कमरे से बाहर आ गए। बाहर लाउंज में कारें खड़ी थी, उनकी चाबियां भी इग्निशन में मौजूद थी। एक कार की ड्राइविंग सीट पर कर्नल फरीदी बैठ गया, पिछली सीट पर रोजा और रोशनी बैठ गई, जबकि हरीश गेट खोलने के लिए गेट की तरफ बढ़ गया। फिर चंद ही लम्हों बाद कार सड़क पर आ गई। हरीश फ्रंट सीट पर बैठा था और कार तेज रफ्तारी से GP5 के हेडक्वार्टर की तरफ बढ़ रही थी। तकरीबन 10 मिनट की ड्राइविंग के बाद वो GP5 के हेडक्वार्टर पहुंच गए। फिर जैसे ही उनके नजरें सामने उठी, वो चारों ही बुरी तरह चौंक पड़े। प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें, ताकि आपकी मदद से हमारा चैनल मोनेटाइज हो सके। शुक्रिया। इतनी देर से आंखें बंद किए बैठे हो, क्या सोच रहे हो? तमसीला ने कहा तो मेजर प्रमोद ने आंखें खोल दी। बहुत ही उलझा हुआ मसला है, डॉक्टर मुराद साहब और दीगर साइंसदानों की कोई खबर नहीं मिल रही, मेजर प्रमोद ने उलझे हुए लहजे में कहा। मेजर प्रमोद अपने साथियों समेत 2 घंटा कबल इसराइल पहुंचा था। वो अपने साथियों को लाइट कॉलोनी की कोठी नंबर 20 में छोड़कर चला गया था। उसकी मंगेतर तमसीला, जो उर्फ आम में लेडी ब्लैक कहलाती थी, लाटूश आफ्ताब सईद, जो कि व्हाइट शार्क के नाम से पुकारा जाता था, कैप्टन नवाजिश और कैप्टन तौफीक उसके साथ आए थे। मेजर प्रमोद तकरीबन 1.5 घंटा गायब रहा था। वापस आकर उसने कॉफी का एक कप पिया था और उसके बाद कुर्सी से सर लगाकर आंखें बंद कर ली थी। तुम ख्वामख्वा उलझ रहे हो, हालांकि ये तो सीधा साधा केस है, तमसीला ने कहा। कैसे? मेजर प्रमोद ने उसे गौर से देखते हुए कहा। ये सारी शरारत इसराइल की है और कर्नल डेविड इस बारे में सब कुछ जानता होगा, लिहाजा उस कर्नल डेविड को पकड़ा जाए। वो खुद ही बताएगा कि साइंसदान कहाँ है, तमसीला ने कहा। लेडी ब्लेक बिल्कुल ठीक कह रही है मेजर, हमें कर्नल डेविड पर ही हाथ डालना होगा, व्हाइट शार्क ने कहा। लेकिन इसके लिए जरूरी है कि हम कंफर्म हो कि ये कार्रवाई इसराइल ने ही की है, लाटूश ने कहा। कर्नल डी ने सिल्वर लेबोरेटरी के सिक्योरिटी सिस्टम के बारे में जो तफसीलात बताई थी, उसके मुताबिक तो ये मुमकिन ही नहीं है कि कोई इस लेबोरेटरी को नुकसान पहुंचा दे, और चूंकि सिक्योरिटी सिस्टम इसराइल के कंट्रोल में था, इसीलिए सिर्फ इसराइल ही इसमें कोई गड़बड़ कर सकता था। लिहाजा मुझे कोई शक ही नहीं बल्कि यकीन है कि ये कार्रवाई सिर्फ और सिर्फ इसराइल ने ही की है, व्हाइट शार्क ने कहा। ओके, अगर तुम्हारा और तमसीला का ख्याल यही है तो मैं मान लेता हूँ, मेजर प्रमोद ने कहा। तुम्हारे जानने के लिए सिर्फ तमसीला भाभी का कह देना ही काफी होता है, लाटूश ने कहकहा लगाते हुए कहा। हाँ, शादी से पहले ये हाल है तो शादी के बाद क्या हाल होगा, व्हाइट शार्क ने मुस्कुराते हुए कहा। उनकी बातें सुनकर लेडी ब्लैक के चेहरे पर हया आलूद मुस्कुराहट आ गई और उसने नजरें झुका ली। ब्लैक लेडी खतरनाक सीक्रेट एजेंट होने के साथ साथ मशरकी लड़की भी थी, इसीलिए हया उसकी फितरत में शामिल थी। तुम लोग एजेंडे से हट चुके हो, मेजर प्रमोद ने उन्हें असल मौजू की तरफ लाने के लिए कहा। यही हल है कि कर्नल डेविड को ही काबू में किया जाए और उसी से पूछा जाए कि साइंसदान कहाँ है, व्हाइट शार्क ने कहा। कर्नल डेविड इसराइल की ताकतवर और बाइख्तियार सीक्रेट एजेंसी का चीफ है, उसका अगवा कोई आसान काम नहीं, लाटूश ने कहा। अगर हमने आसान काम ही करने हैं तो बल्गारिया में अपनी गली मोहल्ले में कोई दुकान खोल कर ना बैठ जाए, मुल्क की खाक छानने की क्या जरूरत है, लेडी ब्लैक ने तंजिया लहजे में कहा। तमसीला भाभी ठीक कह रही हैं, सीक्रेट फील्ड में हमें अपनी जान हथेली पर रख कर काम करना पड़ता है, व्हाइट शार्क ने मुंह बनाते हुए कहा। अच्छा, मुझे तो ये बात मालूम ही नहीं थी, लाटूश ने तंजिया लहजे में कहा। आपस में लड़ने का कोई फायदा नहीं है,
لہٰذا اپنی اپنی فقرے بازی بند کر دو۔ میجر پرمود نے کہا، میجر لائحہ عمل تو تم نے ہی تیار کرنا ہے، ہم نے تو تمہارے حکم پر سر تسلیم خم کرنا ہے۔ لاٹوش نے میجر پرمود سے کہا۔ لاٹوش اور وائٹ شارک میجر پرمود کے دوست تھے، چونکہ دونوں باصلاحیت سیکرٹ ایجنٹ تھے، اسی لیے میجر پرمود سے ان کی گہری دوستی تھی اور وہ میجر پرمود سے بے تکلفانہ لہجے میں بات کرتے تھے۔ میجر پرمود زیادہ تر اکیلا ہی مشنز پر جاتا تھا اور اس کا مزاج تنہا کام کرنے کا تھا، لیکن ایسے مشن پر جہاں اسے ساتھیوں کی ضرورت پڑ سکتی تھی وہ اپنے ساتھیوں کو ساتھ لے لیتا تھا۔ اس کے ساتھ عموماً اس کی منگیتر تمثیلہ لاٹوش، وائٹ شارک، کیپٹن توفیق اور کیپٹن نوازش ہوتے تھے، کیونکہ یہ کئی مشنز میں ایک ساتھ کام کر چکے تھے، اسی لیے یہ ایک دوسرے کے مزاج کو سمجھتے تھے۔ اگر تم سب کا یہی خیال ہے کہ کرنل ڈیوڈ سے معلومات مل سکتی ہیں تو ہم GP5 کے ہیڈ کوارٹر سے اسے اغوا کر لاتے ہیں۔ میجر پرمود نے باری باری ان سب کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، میرے خیال میں ہمارے پاس اس کے علاوہ کوئی راستہ بھی نہیں ہے۔ لیڈی بلیک نے کہا، اوکے، سب ماسک میک اپ کر لو، اس کوٹھی میں ہماری ضرورت کا تمام سامان موجود ہے، ہم GP5 کے ہیڈ کوارٹر پر ریڈ کر دیتے ہیں۔ میجر پرمود نے کہا، لیکن اس سے پہلے یہ معلوم کر لینا چاہیے کہ کرنل ڈیوڈ وہاں موجود ہے بھی کہ نہیں۔ وائٹ شارک نے کہا، تم چلنے کی تیاری کرو، یہ میں راستے میں ہی معلوم کر لوں گا۔ میجر پرمود نے کہا تو وہ سبھی کھڑے ہو گئے۔ پھر چند منٹوں بعد وہ سب افراد دو کاروں میں سوار ہو کر GP5 کے ہیڈ کوارٹر کی طرف چلے گئے۔ جیسے ہی یہ GP5 کے ہیڈ کوارٹر کے قریب پہنچے انہیں زبردست فائرنگ کی آواز سنائی دی اور وہ چونک پڑے۔ خنجر مجھے دو، میں اس عمران کے ٹکڑے اپنے ہاتھوں سے کر کے اپنے دل میں بھڑکتی ہوئی آگ کو بجھاؤں گا۔ ہوش میں آتے ہوئے عمران کے کانوں میں یہ آواز پڑی تو اس کی آنکھیں ایک جھٹکے سے کھل گئی۔ اس کے سامنے کرسی پر کرنل ڈیوڈ بیٹھا ہوا تھا، جس کی آنکھوں میں نفرت، انتقام اور فتح کے ملے جلے تاثرات تھے۔ عمران خود روڈز والی کرسی پر بندھا ہوا تھا۔ روڈ سے جھگڑے ہونے کے باوجود اس کے ہاتھ پشت پر کر کے رسی سے باندھ دیے گئے تھے۔ اس کے ارد گرد اس کے تمام ساتھی اس کی طرف بندھے ہوئے تھے اور وہ بے ہوش تھے۔ کرنل ڈیوڈ خود تو عمران کے سامنے کرسی پر بیٹھا ہوا تھا، جبکہ اس کے دائیں بائیں 4 مسلح افراد کھڑے ہوئے تھے۔ ان 4 کے علاوہ 6 مزید افراد بھی ایک دیوار کے ساتھ قطار میں کھڑے نظر آئے، جن کے ہاتھوں میں جدید ترین مشین گنیں موجود تھیں۔ ان سب کی نظریں عمران اور اس کے ساتھیوں پر تھیں۔ بھلا گوشت کے ٹکڑوں سے بھی آگ بجھتی ہے کرنل ڈیئر؟ ایک ہی نظر میں ارد گرد کا جائزہ لینے کے بعد عمران نے بڑے ہی محبت بھرے انداز میں کہا، تمہارے جسم سے نکلتے ہوئے خون کا ایک ایک قطرہ میرے دل کی آگ پر پھوار بن کر برسے گا۔ جیسے جیسے تمہارا جسم سے خون نکلتا جائے گا میرے دل کو قرار آتا جائے گا۔ کرنل ڈیوڈ نے خوفناک لہجے میں کہا، اوفو، تمہیں اتنی نفرت ہے مجھ سے؟ عمران نے لہجے میں حیرت پیدا کرتے ہوئے کہا، صرف مجھے ہی نہیں عمران، اسرائیل کے بچے بچے کو تم سے نفرت ہے۔ تم نے اسرائیل کو اربوں ڈالرز کا نقصان پہنچایا ہے، سینکڑوں اسرائیلیوں کی گردنیں توڑی ہیں اور اسرائیل کے سینکڑوں پروجیکٹ مٹی میں ملا دیے ہیں۔ تم عصر حاضر میں اسرائیل کے سب سے بڑے دشمن ہو اور ہر اسرائیلی تمہاری موت کا خواہاں ہے، اور آج اسرائیلیوں کے سارے خواب پورے ہو جائیں گے۔ تمہارے موت کی ویڈیو بنے گی، اسرائیل کا بچہ بچہ تمہاری اذیت ناک موت کا نظارہ کرے گا اور پھر پورے اسرائیل میں تمہاری موت کا جشن ہوگا، انسانی تاریخ کا سب سے بڑا اور شاندار جشن۔ کرنل ڈیوڈ نے عمران سے اپنی نفرت کا اظہار کرتے ہوئے کہا، میں نے جو تمہیں پروجیکٹ مٹی میں ملائے وہ عالم اسلام کے خلاف تھے، اور آئندہ بھی تمہارا جو پروجیکٹ عالم اسلام کے خلاف ہوگا میں اسے اسی طرح خاک میں ملا دوں گا۔ اور سنو، جن اسرائیلیوں کی میں نے گردنیں توڑی ہیں وہ شیطان کے نمائندے تھے، وہ باطل طاقت بن کر حق کے خلاف میدان عمل میں آ گئے تھے، اور تمہیں تو تاریخ کا پتہ ہوگا کرنل ڈیوڈ کہ ازل سے لے کر آج تک باطل کے جو نمائندے حق کے خلاف آئے ہیں وہ خس و خاشاک کی طرح بہ گئے ہیں، اور آج تک نہیں بلکہ قیامت تک یہ عمل جاری رہے گا۔ عمران نے نہایت ہی سنجیدہ لہجے میں کہا، یہ تمہاری سوچ ہے جو کہ بکواس ہے، آج کے بعد تمہاری یہ سوچ بھی ختم ہو جائے گی۔ کرنل ڈیوڈ نے کہا، یہ تمہاری غلط فہمی ہے کرنل ڈیوڈ، اور تم تاریخ سے آنکھیں پھیر رہے ہو، عمران نے طنزاً کہا۔ کرنل ڈیوڈ نے اس کی بات کا کوئی جواب نہ دیا، بلکہ وہ اپنے ہاتھ میں موجود خنجر کو غور سے دیکھنے لگا۔ خنجر کی چمک بہت تیز تھی، وہ چند لمحوں تک خنجر کو گھورتا رہا، پھر اس کے چہرے پر زہریلی مسکراہٹ آ گئی اور وہ اپنی کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ اسی دوران عمران اپنے ناخنوں میں مخصوص کیمیکل بلیڈوں سے رسی کاٹ چکا تھا، لیکن کرسی کے فولادی روڈ سے چھٹکارا پانے کی کوئی صورت دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ عمران کو اس بات کا اچھی طرح
طرح احساس تھا کہ کرنل ڈیوڈ اس سے انتہائی نفرت کرتا ہے۔ اس نے عمران کے خلاف کوئی قدم اٹھانے میں ایک لمحہ کی تاخیر بھی نہیں کرنی، لیکن اس وقت وہ چال میں پھنسے ہوئے شیر کی طرح بے بس تھا۔ اسے دیوار میں نصب بجلی کے بورڈ پر ایک قطار میں لگے ہوئے بہت سے بٹن دکھائی دے رہے تھے، اور اس کا خیال تھا کہ اس کرسی کے روڈز ان بٹنوں سے منسلک ہیں۔ کرنل ڈیوڈ، مجھے لگتا ہے کہ میرا آخری وقت آن پہنچا ہے، کیونکہ اس وقت مجھے اپنے بچاؤ کی کوئی صورت نظر نہیں آ رہی۔ عمران نے مایوس سے لہجے میں کہا، ہاں ہاں ہاں، اب تم مجھ سے زندگی کی بھیک مانگو گے۔ کرنل ڈیوڈ نے ایک طویل قہقہا لگاتے ہوئے کہا، نہیں، تم میری فطرت سے آگاہ ہو، میں مر جانا تو بہتر سمجھوں گا، لیکن زندگی کی بھیک نہیں مانگوں گا۔ صرف تم سے ایک گزارش کرنی ہے کہ اگر تم میری آخری خواہش سمجھ کر مان لو تو۔ عمران نے کہا، اچھا بولو، کیا کہنا چاہتے ہو تم؟ کرنل ڈیوڈ نے لہجے کو شاہانہ بناتے ہوئے کہا، میں نے اس امریکی حبشی سے ایک انتہائی اہم بات کرنی ہے، تم کچھ دیر کے لیے اسے ہوش میں لے آؤ، میری بات کے بعد اسے دوبارہ بے ہوش کر دینا۔ عمران نے کہا، نہیں، ان دونوں حبشیوں میں سے کسی کو بھی ہوش میں نہیں لایا جا سکتا۔ کرنل ڈیوڈ نے سخت لہجے میں کہا۔ پھر اس سے پہلے کہ اس کی بات کے جواب میں عمران اس سے کچھ کہتا، کمرے کا دروازہ کھلا اور کرنل ڈیوڈ کی پی اے اندر داخل ہوئی۔ اس کے ہاتھ میں کارڈلیس فون سیٹ تھا۔ کرنل ڈیوڈ نے اسے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ باس، پی اے ٹو پریزیڈنٹ آپ سے فوری بات کرنا چاہتے ہیں، کرنل ڈیوڈ کی پی اے نے مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ کرنل ڈیوڈ نے اس کے ہاتھ سے کارڈلیس فون سیٹ لیا اور کان سے لگا لیا۔ یس، کرنل ڈیوڈ اسپیکنگ۔ کرنل ڈیوڈ نے نسبتاً نرم آواز میں کہا، سر، آپ فوراً پریزیڈنٹ آفس پہنچیں، صدر مملکت نے آپ کو فوراً بلایا ہے۔ دوسری طرف سے صدر کے پی اے کی آواز سنائی دی۔ اوکے، میں آ رہا ہوں، کرنل ڈیوڈ نے کہا، اور پھر اس نے کارڈلیس سیٹ فون واپس اپنی پی اے کو دے دیا۔ عمران، تمہیں تمہاری قسمت نے تمہاری زندگی کی چند گھڑیاں بڑھا کر دی ہیں۔ مجھے فوری صدر مملکت سے ملنے جانا ہے۔ میں ان سے مل آؤں تو پھر پروگرام کے مطابق تمہارے جسم کے ٹکڑے کروں گا۔ کرنل ڈیوڈ نے عمران کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اور پھر اس نے دروازے کی طرف قدم بڑھائے اور خنجر ایک طرف پھینک دیا۔ اگلے ہی لمحے وہ کمرے سے باہر نکل گیا۔ اس کی پی اے بھی اس کے پیچھے پیچھے چلی گئی تھی، جبکہ دیگر مسلح افراد وہیں رہ گئے تھے اور وہ سب عمران کی طرف دیکھ رہے تھے۔ تم میں سے انچارج کون ہے؟ عمران نے مسلح افراد سے پوچھا۔ میں ہوں، کیا کہنا ہے تم نے؟ ایک آدمی نے نہایت ہی کرخت لہجے میں کہا۔ بھائی، تم پیار سے بھی بول سکتے ہو، تمہاری مجھ سے کوئی دشمنی تو نہیں ہے؟ عمران نے کہا۔ شٹ اپ، ہمیں تم سے بولنے کی اجازت نہیں، اس نے بدستور کرخت لہجے میں کہا۔ بے شک تم مجھ سے نہ بولو، لیکن اپنا نام تو بتا دو، عمران نے میٹھے لہجے میں کہا۔ میرا نام وائٹر ہے، انچارج نے کرخت لہجے میں کہا۔ وائٹر، یہ بڑا عجیب نام ہے، کس نے رکھا تھا تمہارا یہ نام؟ عمران نے پوچھا۔ شٹ اپ، اب اگر تم بولو گے تو میں تمہیں گولی مار دوں گا، وائٹر نے سخت لہجے میں کہا۔ اگر تم میرا ایک کام کر دو تو پھر میں خاموش ہو جاؤں گا، ورنہ میں تو اسی طرح بولتا رہوں گا، عمران نے کہا۔ میں کہہ رہا ہوں میں تمہیں گولی مار دوں گا، وائٹر نے مشین گن کا رخ عمران کی طرف کرتے ہوئے کہا۔ تم مجھے گولی مار ہی نہیں سکتے، کیونکہ کرنل ڈیوڈ نے مجھے اپنے ہاتھوں سے مارنا ہے۔ مجھے اپنے ہاتھوں سے مار کر ہی اس کے انتقام کی آگ بجھے گی، ورنہ تو وہ ساری زندگی سلگتا رہے گا، اور اگر تم نے مجھے گولی مار دی تو وہ تمہیں گولی مار دے گا۔ اس کے غصے سے تو تم واقف ہی ہو، عمران نے شوخ لہجے میں کہا تو وائٹر ہونٹ کاٹنے لگا۔ خاموش ہو جاؤ ورنہ زبان کاٹ دوں گا، وائٹر نے غصیلے لہجے میں کہا۔ میں کہہ رہا ہوں کہ میرا ایک کام کر دو، یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے، اگر تم میرا کام کر دو گے تو پھر میں کرنل ڈیوڈ کے آنے تک خاموش رہوں گا۔ اچھا بتاؤ، کیا کام ہے تمہارا؟ وائٹر نے چند لمحوں تک سوچنے کے بعد کہا۔ یہ جو دونوں حبشی ہیں، ان کی گردن کی پشت پر خنجر کی نوک چباؤ، اس قدر کے چند خطرے خون کے نکل آئیں، عمران نے وائٹر سے کہا۔ اس سے تمہیں کیا فائدہ ہوگا؟ وائٹر نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ ان کے خون کی قربانی سے اس بلڈنگ پر آنے والی آفت ٹل جائے گی، جس کی وجہ سے ہم بھی بچ جائیں گے، عمران نے کہا۔ حیرت ہے، تم ایشیائی لوگ ابھی تک توہم پرستی سے باہر نہیں نکلے، وائٹر نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ تم اسے ہماری توہم پرستی سمجھ لو، لیکن اگر تم آج میری بات نہیں مانو گے تو تمہیں ایک نیا تجربہ ہو جائے گا، پھر تم کبھی بھی ایشیائی باشندوں کو توہم پرست نہیں کہو گے۔ اچھا ٹھیک ہے، میں یہ تجربہ کر کے دیکھ لیتا ہوں، وائٹر نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ پھر وہ اس طرف بڑھا جہاں خنجر گرا ہوا تھا۔ یہ خنجر کرنل ڈیوڈ نے کمرے سے باہر جاتے ہوئے پھینکا تھا۔
उसने खंजर उठाया और फिर वो जोसेफ और जोआना की तरफ बढ़ा। इमरान ने उसे हिदायत दी और उसने इमरान की हिदायत के मुताबिक जोसेफ और जोआना की गर्दनों की पुश्त पर खंजर की नोक चुभाई तो उन दोनों की गर्दनों से खून निकलने लगा। वाइटर ने तंजिया नजरों से इमरान की तरफ देखा तो इमरान के चेहरे पर भी तंजिया मुस्कुराहट आ गई। सुना है कि तुम बहुत पढ़े लिखे इंसान हो, इसके बावजूद तुम में इतनी तोहम परस्ती मौजूद है। वाइटर ने कहा, मेरी बात पर अमल करके तुमने भी तो हम परस्ती का सबूत दे दिया है। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा, हम और तो हम परस्ती, ये मुमकिन ही नहीं। वाइटर ने निहायत मजबूत लहजे में कहा, शऊरी तौर पर ना सही लाशऊरी तौर पर तो तुम तो हम परस्त हो। इमरान ने कहा। इसके बाद इमरान ने जोआना और जोसेफ की तरफ देखा जो होश में आ चुके थे। उनका होश में आना गर्दन पर कट लगने की वजह से था। ओह, उन्हें खुद ब खुद होश कैसे आ गया? वाइटर ने जोसेफ और जोआना को होश में देखकर हैरान होते हुए कहा, इसमें हैरत वाली कौन सी बात है? मैं भी तो खुद ब खुद होश में आ गया था। इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा, तुम बॉस की मौजूदगी में होश में आ गए थे, लेकिन तुम्हारे होश में आने की जिम्मेदारी हम पर आयद नहीं होती, जबकि इन दोनों हबशियों के होश में आने की जिम्मेदारी हम पर डाल दी जाएगी और बॉस हम सबको गोली मार देगा। वाइटर ने परेशान लहजे में कहा, फिर अब तुम क्या करोगे? मैं इन्हें दोबारा बेहोशी का इंजेक्शन लगाकर बेहोश कर देता हूँ, वाइटर ने कहा। और इसके बाद वो एक दीवार की तरफ बढ़ा। उस दीवार में एक अलमारी बनी हुई थी। तुम दोनों ने रस्सियां काट ली हैं? इमरान ने जोसेफ और जोआना से पाकिस्तानी जुबान में पूछा। यस बॉस, यस मास्टर, जोसेफ और जोआना ने बैक वक्त आवाज में जवाब देते हुए कहा। तुम दोनों ने कुर्सियों के रॉड्स भी तोड़ने हैं? इमरान ने बदस्तूर पाकिस्तानी जुबान में कहा। यस बॉस, यस मास्टर। इस बार भी उन दोनों ने एक ही वक्त में जवाब दिया। वाइटर ने अलमारी में से मेडिकल बॉक्स निकालकर बेहोशी के 2 इंजेक्शन तैयार किए और वापस मुड़ा। ये लो, तुम इस हबशी को इंजेक्शन लगाओ। मैं इस हबशी को लगाता हूँ। वाइटर ने एक इंजेक्शन अपने एक साथी की तरफ बढ़ाते हुए कहा और साथ ही उसने जोआना की तरफ इशारा भी किया। उसका साथी इंजेक्शन लेकर जोआना की तरफ बढ़ा, जबकि वो खुद जोसेफ के करीब आ गया। जैसे ही वो दोनों जोसेफ और जोआना के करीब आए, जोसेफ और जोआना ने पूरी कुव्वत कुर्सियों के रॉड्स पर सर्व कर दी। वाइटर और उसका साथी हैरत से जोसेफ और जोआना को देखने लगे, लेकिन उन्हें हैरान होने का भी ज्यादा मौका ना मिला। फौलादी रॉड्स टूटे और पलक झपकते ही जोसेफ और जोआना ने वाइटर और उसके साथी को उठाकर दीगर मुसल्ला अफराद पर उछाल दिया। कर्नल डेविड के साथियों के तो वहम गुमान में भी नहीं था कि कोई इंसान कुर्सियों के फौलादी रॉड्स भी तोड़ सकता है, इसीलिए वो अपनी जगह इत्मीनान से खड़े हुए थे। लिहाजा अपने साथियों से टकरा कर वो फर्श पर गिरते चले गए। जोसेफ और जोआना भारी भरकम होने के बावजूद परिंदों की तरह उड़ते हुए उन अफराद पर जा गिरे जो वाइटर और उसके दूसरे साथी की जद में नहीं आए थे और इस गैर मुतवक्का सूरत हाल की वजह से बुत बनकर रह गए थे। जोसेफ और जोआना ने उनके हाथों से मशीन गनें छीनी और अगले ही लम्हे कमरा फायरिंग की तेज आवाजों से गूंज उठा। कर्नल डेविड के साथी मौत के रक्स में मसरूफ हो गए। उनकी दिलखराश चीखें बुलंद हुई और वो घूमने लगे। घूमते घूमते वो फर्श पर गिरने और तड़पने लगते। जब कमरे में मौजूद तमाम अफराद हिट हो गए तो जोआना बिजली के बोर्ड की तरफ बढ़ा। उसने बटन दबाने शुरू किए तो कटाक कटाक की आवाज के साथ ही रॉड्स खुलते चले गए। इमरान की कुर्सी के रॉड्स गायब हुए तो वो एक झटके से उठा और अलमारी की तरफ बढ़ा। अगले ही लम्हे मेडिकल बॉक्स उसके हाथ में था। उसने मेडिकल बॉक्स में नजर दौड़ाई तो उसे एंटी गैस इंजेक्शन नजर आ गए। उसने एक इंजेक्शन तैयार किया और थोड़ा थोड़ा अपने तमाम साथियों को लगा दिया। थोड़ी ही देर में वो होश में आ चुके थे। इमरान, हम कहाँ हैं? जूलिया ने इधर उधर देखते हुए कहा। हमें होना तो वहाँ चाहिए था जहाँ की हमें खबर ही ना होती, लेकिन हाय मैं क्या करूँ। तुम्हारा भाई तुम्हारा साया बनकर तुम्हारे साथ साथ रहता है, गोया उसे तुम पर एतमाद ही ना हो। इमरान ने आह भरते हुए कहा, बकवास बंद करो और सही सही बताओ कि हम कहाँ हैं और अब क्या करना है। जूलिया ने गुस्सीले लहजे में कहा, हम इस वक्त GP5 के हेडक्वार्टर में हैं। कर्नल डेविड को सदर ने फौरी तलब किया है, जिसकी वजह से हमें कुछ मोहलत मिल गई, वरना कर्नल डेविड अब तक हमें लाशों में तब्दील कर चुका होता और हमारी लाशों का कीमा भी बना चुका होता। अब हमने उसके आने से पहले GP5 के हेडक्वार्टर से निकलना है। इमरान ने संजीदा लहजे में कहा, क्या जरूरत है हमें यहाँ से निकलने की? हम कर्नल डेविड का इंतजार करते हैं और जैसे ही वो आएगा उसे काबू करके उसके हल्क से सारी मालूमात गलवा लेंगे। तनवीर ने मुंह बनाते हुए कहा, कर्नल डेविड को कुछ भी मालूम नहीं, जबकि हमें मालूम होने वाला है। तुम असलहे पर कब्जा करो और यहाँ से निकल चलो। इमरान ने इस मर्तबा हुक्म देते हुए कहा। इमरान को इस लहजे में बात करते देखकर तनवीर को हिम्मत
हिम्मत ना हुई कि वो कोई और बात करता, लिहाजा उसने फर्श पर गिरी हुई एक मशीन गन उठा ली। दीगर साथियों ने भी असलहा अपने कब्जे में ले लिया। मेरे सामने जो भी आया मैं उसे उड़ा दूंगा, चाहे कर्नल डेविड ही क्यों ना हो, तनवीर ने ऐसे लहजे में कहा कि इमरान के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। फिर वो सब टॉर्चर रूम से बाहर आ गए। बाहर बरामदा था और उसकी छत पर कई कैमरे लगे हुए दिखाई दे रहे थे। इमरान ने अपनी मशीन गन का रुख उन कैमरों की तरफ करके ट्रिगर दबा दिया। फायरिंग की तेज आवाज बरामदे में गूंजी और सारे कैमरे उड़ गए। साथ ही उन्होंने बहुत से दौड़ते हुए कदमों की आवाजें सुनी। चंद सेकंड बाद उन्हें बरामदे के आगाज में 8-10 अफराद दिखाई दिए। वो सब मशीन गनों से मुसल्लह थे, लेकिन इससे पहले कि वो फायरिंग करते, नोमानी और चौहान ने उन पर फायरिंग कर दी। मशीन गनों की गोलियों ने उनके सीने में सुराख कर दिए और चूंकि वो तेज रफ्तारी से भागते हुए आ रहे थे, इसीलिए सीनों पर गोलियां खाने के बावजूद भी वो कई कदम आगे बढ़ाए। इसी दौरान उनकी दर्दनाक चीखें भी बुलंद हुई। फिर वो फर्श पर गिर गए और तड़पने लगे। उनके जिस्मों से निकलने वाला खून फर्श को रंगीन करने लगा। इमरान और दीगर साथी उन तड़पते हुए अफराद से बचते बचाते बरामदे से निकल आए। जैसे ही वो बरामदे से निकले, उन पर गोलियों की बौछार हुई। वो बरखरफ्तारी से जमीन पर गिर गए और रोलिंग करने लगे। उन पर फायरिंग सहन में खड़े अफराद ने की थी। उन पर भी तनवीर और जवाना ने ही फायरिंग की और वो उछल उछल कर जमीन पर गिरने और तड़पने लगे। इसी दौरान उन पर छत से फायरिंग होने लगी। इमरान को टॉर्चर रूम की अलमारी में से हैंड ग्रेनेड भी मिले थे। इमरान ने 2 हैंड ग्रेनेड उठा लिए थे। अब इमरान ने एक हैंड ग्रेनेड की पेन खींची। फिर वो रोलिंग करते करते एकदम ही फजा में बुलंद हुआ। उसका हाथ हरकत में आया और अगले ही लम्हे छत पर धमाका हुआ। उस धमाके में इंसानी चीखों की आवाजें भी शामिल थीं। इसी लम्हे एक तरफ से तकरीबन 10-12 अफराद आते हुए दिखाई दिए। वो दौड़ते हुए फायरिंग भी कर रहे थे। उन पर जोसेफ और जोआना ने फायरिंग की और उनका अंजाम भी अपने दीगर साथियों जैसा हुआ। निकल चलो अब, इमरान ने तेज लहजे में कहा और वो मेन गेट की तरफ बढ़े। मेन गेट पर मौजूद अफराद भी अंदर आ गए थे और वो भी मारे गए थे। उन्होंने मेन गेट खोला और बाहर निकल आए, लेकिन बाहर निकलते ही वो उछल पड़े। प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आपको इमरान सीरीज की सिल्वर जुबली कहानी हॉटलाइन पार्ट 4 पसंद आया होगा। इंशाल्लाह कल मिलते हैं आपके साथ हॉटलाइन की किस नंबर 5 के साथ। शुक्रिया।